يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى الدنيا نے صوفیان کلام کی بدولت میرے مالک نے بے پناہشوں سے ہمارے اس بھائی کو نوازا ہے اللہ تعالی سجدہ میں کچھ بھی نہیں آپ کے کاموں کی خیرات لے کر اللہ کروں گا کہ ماں نے علامہ صاحب ماں نے کو بیٹا لے کر ہوا ہے ماں نے کو بیٹا لے کر ہوتا ہے اس جملے کا لطیف بڑا خوبصورت ہے اختتام بڑا خوبصورت ہے یقینی آپ کا تم سبحان اللہ کہنے پہ جائے گا ماں سر اس کے بعد چینی پہ آئیں گے نا چینی پہ چینی کے جہاز منگائیں گے اللہ دعا کرنی ہے انہوں نے انڈیا کی جو تاریخ ہے نا جس میں مہاتما گاندھی صاحب جو ہے نا جی لاسٹ لائن لکھ کے گئے تھے قانون کے اندر سینمے کی ٹکٹ مہنگی نہیں کرنی اور آٹا مہنگا نہیں کرنا باقی جو مرضی کرنا دو چیزوں کو مہنگا نہ کرنا آج تک جو سینمے کی ٹکٹ ہوتے ہیں 20 روپے کی ٹکٹ ٹیکس فری ہے آٹا